बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। योम आज़ादी के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम हरफ रोशन लेकर आपका मेज़बान काशिफ मलिक आपकी खिदमत में हाजिर। आप सबको पाकिस्तान का योम आज़ादी मुबारक हो। मौजूद सामीन, आज पाकिस्तान का 74वां योम आज़ादी और 73वीं सालगिरह है। यानी पाकिस्तान को बने में जो 73 साल हो चुके हैं, लेकिन 14 अगस्त 1947 को अगर हम उसमें शामिल करें यानी योम आज़ादी वो था, तो फिर आज 74वां योम आज़ादी है। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें ये पाकिस्तान दिया। और पाकिस्तान की तारीख़ जो लोग जिन्होंने पढ़ी है, जो जानते हैं और जिन्होंने अपने बुज़ुर्गों से सुन रखी है, ये तारीख़ बहुत तल्ख़ रही है। और पाकिस्तान के बारे में कायद-ए-आज़म के एक फरमान को मैं लेके आगे चलूँगा कि उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान तो उसी दिन बन गया था जिस दिन बर सग़ीर में पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। पाकिस्तान पे आपको याद है कि हिंदुस्तान पर कब्ज़ा किया ईस्ट इंडिया कंपनी ने, और तहरीक पाकिस्तान किसी न किसी अंदाज़ में जारी रही। 1857 की जंग आज़ादी हुई, उसमें बज़ाहिर मुसलमानों को नाकामी हुई, लेकिन तहरीक आज़ादी जारी रही। इस तहरीक आज़ादी में लाखों लोगों ने अपनी जानों को कुर्बान किया, अपनी इस्मतों को कुर्बान किया, अपनी जायदादों को कुर्बान किया, लेकिन ये जज्बा कम ना हो सका। यानी ये चिंगारी जो है ये मौजूद रही। और 1947 में यानी 14 अगस्त 1947 में जो ख्वाब देखा था अल्लामा इकबाल ने, उसे कायद-ए-आज़म ने पाया, तकमील को पहुंचाया। कायद-ए-आज़म और उनके रुफ़क़ा ने हमारे लिए एक ऐसा मुल्क पाकिस्तान बनाया जो दुनिया में, पूरी दुनिया में दूसरी नज़रियाती मुमलिकत थी। पहली नज़रियाती मुमलिकत मदीना की रियासत थी, और उसके बाद पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से आपके सामने, हमारे सामने आया। जदोजहद आज़ादी में जिन लोगों ने हिस्सा लिया, उनमें से बहुत कम लोग आज हम में मौजूद हैं, लेकिन उन्हें खराज तहसीन न पेश करना, उनकी खिदमात का एतराफ़ न करना, उनके साथ ज़्यादती होगी। पाकिस्तान, अल्लाह का शुक्र है, पाकिस्तान बन गया। और पाकिस्तान ने बहुत मुश्किलात भी देखी, आज भी हम मुश्किलात का शिकार हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र ये भी है कि आज हम इक़्तिसादी मैदान में, दिफाही मैदान में और दीगर मैदानों में बहुत आगे जा चुके हैं। और इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि आने वाला वक्त यानी बहुत जल्द हम दुनिया के तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक में शामिल हो जाएंगे। हम सब जिस भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हों, अपने अपने शोबे में हम मेहनत करें, अपना फ़र्ज़ एहसन तरीके से सरअंजाम दें, तो यकीन जानिए कि तरक्की की मंजिलें बहुत आसान हो जाती हैं। और एक बात है कि हम दूसरों पे तनकीद तो करते हैं, अपना जायज़ा नहीं लेते, अपना एहतसाब नहीं करते। हर आदमी अगर अपना एहतसाब करे और ये देखे कि मेरे जो फ़राइज़ हैं मैं पूरे कर रहा हूँ या नहीं, तो यकीन जानिए सारे मामलात, सारे मसाइल हल हो जाएंगे। आज का ये खुसूसी प्रोग्राम, और मुझे एज़ाज़ हासिल हुआ इस प्रोग्राम की निज़ामत का। आपको मैं ये भी बता दूं कि ना तो मैं शायर हूँ, और जनाब ना मैंने कभी शायरी की और ना मुझसे शायरी हो सकी है, लेकिन उर्दू अदब का तालिब इल्म ज़रूर हूँ। उर्दू अदब से मोहब्बत है। बाकी पाकिस्तान में जितनी भी ज़बानों में शायरी की जाती है उससे मोहब्बत भी करता हूँ, उसे पढ़ता भी हूँ, और जो समझ नहीं आती वो उस्तादों से पूछ भी लेता हूँ। आज मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं, ये अपने अपने शोबे के बहुत बड़े बड़े नाम हैं, और मैं हमारी खुशकिस्मती कि आज हमारे साथ जो शोरा मौजूद हैं, हम इनसे वतन के हवाले से, योम आज़ादी के हवाले से इनका कलाम सुनेंगे, और इसके अलावा इनसे गुफ्तगू भी रहेगी। ज़ाहिर है सब लोग अपने अपने शोबे के न सिर्फ बड़े नाम हैं, बल्कि इन्होंने बहुत सा काम भी किया है। जो लोग हमारे साथ आज यहाँ पे इस महफ़िल में मौजूद होंगे, मैं उनका तारुफ़ भी आपसे कराता चलूँ, और तारुफ़ के बाद जनाब हम उनसे उनका कलाम सुनेंगे, और यकीनन आपको ये पसंद आएगा। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे पास कुछ गिफ्ट हैम्पर्स रखे हुए हैं। ये हमें भिजवाए हैं फ़ौजी सुप्रीम कुकिंग ऑयल एंड बनस्पति ने, और इनका कहना है कि हिफ़्ज़ान सेहत का वादा, विटामिन ए और डी से भरपूर, कोलेस्ट्रॉल से पाक, हमारा रिश्ता फ़ौजी सुप्रीम के साथ। मेरे साथ जो शोरा मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ़ आपसे कराता चलूँ। बहुत बड़ा नाम है जी, प्रोफेसर जलील आली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तमग़ा इम्तियाज़ हैं। हमारी खुशकिस्मती कि आज इन्होंने वक्त निकाला। सैयद ज़ियाउद्दीन नईम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी इनका कलाम सुनेंगे, और जनाब आपको यकीनन इनका कलाम अच्छा लगेगा। जनाब राहत सरहदी साहब, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर अज़ीज़ फैसल शायरी में और उर्दू शायरी में एक बड़ा नाम है, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं।
जनाब सईद राजा साहब हमारी आज की इस महफिल में अपना कलाम भी सुनाएंगे और उनसे गुफ्तगू भी रहेगी। ज़फ़र इकबाल ख़ान सवाती, जिन्हें आप सवाती मामा के नाम से जानते हैं, वो तो मेज़बान भी हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनकी शायरी भी आपकी समातों की नज़र करेंगे और उम्मीद है आपको आज का ये मुशायरा पसंद आएगा। और मैं आपको एक मरतबा फिर बताता चलूँ कि ये आज हमारा योम आज़ादी और योम आज़ादी के हवाले से ख़ास प्रोग्राम है हरफ़े रोशन, जो K2 टेलीविज़न आपके लिए लेकर आया। सबसे पहले मैं गुजारिश करता हूँ जी मोहम्मद सईद राजा साहब से, आपका ताल्लुक़ गुजर खान से है, आजकल इस्लामाबाद में रिहाइश है, उर्दू शायरी करते हैं और जनाब आपका जो मजमूआ है गज़लियात है उसकी आंख बता सकती है, ये आ चुका है। सईद राजा साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले वतन से अकीदत के हवाले से चंद अशार। एक जस्त जगाए फिरते हैं, एक जस्त जगाए फिरते हैं, परचम लहराए फिरते हैं। एक जस्त जगाए फिरते हैं, परचम लहराए फिरते हैं। इस देश की मिट्टी सुरमा है, आंखों में लगाए फिरते हैं। इस देश की मिट्टी सुरमा है, आंखों में लगाए फिरते हैं। हम खाके वतन की खुशबू से, हम खाके वतन की खुशबू से सांसें महकाए फिरते हैं। और दुनिया में अमन उजाले को, दुनिया में अमन उजाले को एक दीप जलाए फिरते हैं। और ए मेरे वतन चाहत तेरी, ए मेरे वतन चाहत तेरी सीनों पे सजाए फिरते हैं। और हम महले वफा, हम महले जनू, हम महले वफा, हम महले जनू कुछ ख्वाब उठाए फिरते हैं। हम महले वफा, हम महले जनू कुछ ख्वाब उठाए फिरते हैं। और एक शौक शहादत जिंदा है, एक शौक शहादत जिंदा है, दुश्मन घबराए फिरते हैं। एक शौक शहादत जिंदा है, दुश्मन घबराए फिरते हैं। और एक जस्त जगाए फिरते हैं, परचम लहराए फिरते हैं। इस देश की मिट्टी सुरमा है, आंखों में लगाए फिरते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ज़बरदस्त सर, बहुत अच्छा। और मैं गुजारिश करता हूँ कि इससे हट के अगर आप कोई जी जरूर जी जी एक गज़ल से चंद अशार। जी जी। कि उस शख्स को कब मैंने जताया है कि मैं हूँ, उस शख्स को कब मैंने जताया है कि मैं हूँ, लेकिन वो मुझे रोज बताता है कि मैं हूँ। क्या कहने? उस शख्स को कब मैंने जताया है कि मैं हूँ, लेकिन वो मुझे रोज बताता है कि मैं हूँ। और एक भेद की सूरत है जहाँ में मेरी हस्ती, एक भेद की सूरत है जहाँ में मेरी हस्ती, लोगों पे बहुत देर में खुलता है कि मैं हूँ। लोगों पे बहुत देर में खुलता है कि मैं हूँ। मैं खुद को मिटाता हूँ तो कहता है कि तू है। मैं खुद को मिटाता हूँ तो कहता है कि तू है। होने का ख्याल आए तो कहता है कि मैं हूँ। होने का ख्याल आए तो कहता है कि मैं हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और होना मेरा, कि मैं खुद को मिटाता हूँ तो कहता है कि तू है। और होने का ख्याल आए तो कहता है कि मैं हूँ। और होना मेरा तस्लीम नहीं करता जुबान से, होना मेरा तस्लीम नहीं करता जुबान से, हैरत से खुली आंख में लिखा है कि मैं हूँ। हैरत से खुली आंख में लिखा है कि मैं हूँ। और अब मुझसे मेरे बारे में क्या पूछ रहे हो, अब मुझसे मेरे बारे में क्या पूछ रहे हो, तुमने ही तो एहसास दिलाया है कि मैं हूँ। तुमने ही तो एहसास दिलाया है कि मैं हूँ। अब मुझसे मेरे बारे में क्या पूछ रहे हो, तुमने ही तो एहसास दिलाया है कि मैं हूँ। और इस ढंग नुमायां हुए कुछ रंग मेरे भी, इस ढंग नुमायां हुए कुछ रंग मेरे भी, तितली ने मुझे छू के बताया है कि मैं हूँ।
इस ढंग नुमाया हुए कुछ रंग मेरे भी, तितली ने मुझे छू के बताया है कि मैं हूँ, और लोगों की निगाहों पे खुले क्या मेरा होना, लोगों की निगाहों पे खुले क्या मेरा होना, दीवार से लिपटा हुआ साया है कि मैं हूँ, दीवार से लिपटा हुआ साया है कि मैं हूँ, बहुत शुक्रिया, कि लोगों की निगाहों पे खुले क्या मेरा होना, दीवार से लिपटा हुआ साया है कि मैं हूँ, और हर समत से आती थी सदा कोई नहीं है, हर समत से आती थी सदा कोई नहीं है, ऐसे में कोई चीख के बोला है कि मैं हूँ, ऐसे में कोई चीख के बोला है कि मैं हूँ, और मैं खुद को मिटाता हूँ तो कहता है कि तू है, होने का ख्याल आए तो कहता है कि मैं हूँ। वाह वाह, ज़बरदस्त सर, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। और वक्त होता तो मज़ीद भी सुनते, लेकिन कोशिश करेंगे कि आपसे मज़ीद भी कोई चीज़ सुन लें। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम, और आपको मैंने शुरू में भी बताया था, हरफ़ रोशन आज यौम आज़ादी के हवाले से ये ख़ास प्रोग्राम है और ख़ास मुशायरा है, और ख़ास शोरा हमारे साथ मौजूद हैं। दिल तो करता है कि जो भी शायर पढ़ते हैं वो पढ़ते ही रहें और हम सुनते रहें, लेकिन आपको पता है कि वक्त की कैद भी हमारे साथ होती है। अब मैं जिन शायर को बुलाने जा रहा हूँ उनका नाम है डॉक्टर अज़ीज़ फ़ैसल साहब। डॉक्टर अज़ीज़ फ़ैसल, इस्लामाबाद से आपका ताल्लुक़ है, माहिर तालीम है, डॉक्टरेट कर रखी है, और जनाब उर्दू ज़बान में शायरी करते हैं। ख़ास तौर पे तंज़ो मिज़ा में आपका बड़ा नाम है, और आपका एक मजमूआ मिज़ाहिया ग़ज़लियात का मजमूआ भी आ चुका है, जिसका उन्वान है जी आसा खासा। और उनका एक शेर में आपकी समातों की नज़र करता हूँ और फिर उनको दावत दूँगा कलाम के लिए। जी, और इस जो कता है उनका, पाकिस्तान की फरियाद, इसका उन्वान है, अब खुदारा कोई बचाए मुझे, अब खुदारा, स्वाति मामा आपकी नज़र ये है, इसको ज़रा गौर से सुनिएगा, अब खुदारा कोई बचाए मुझे बदकमाशों की छेड़खानी से, वो भी आंखें मुझे दिखाते हैं, डरते रहते हैं जो जनानी से। जी जनाब, डॉक्टर अज़ीज़ फ़ैसल साहब। इस दारत आपकी इजाज़त से, ये सबसे पहले तो तमाम सामीन को, तमाम नाज़रीन को यौम आज़ादी मुबारक। तो ये मैंने एक मिली नगमे में थोड़ा तंज़िया इजाफ़ा किया है, जी जी, तो मैं वो तरन्नुम से आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। जुग जुग जिए, जुग जुग जिए मेरा प्यारा वतन, लब पे दुआ है दिल में लगन हो, जुग जुग जिए, जुग जुग जिए मेरा प्यारा वतन, लब पे दुआ है दिल में लगन हो, जुग जुग जिए। मेरे वतन की नस्ले नौ वन व्हीलिंग की आदि है, मेरे वतन की नस्ले नौ वन व्हीलिंग की आदि है, इनको शहर की सड़कों पर उड़ने की आज़ादी है, इनके जहाज़ी हैं, इनके जहाज़ी हैं तन मन हो, जुग जुग जिए, जुग जुग जिए मेरा प्यारा वतन, लब पे दुआ है दिल में लगन हो, जुग जुग जिए। मेरे देश के बाशिंदे अपना घर चमकाते हैं, मेरे देश के बाशिंदे अपना घर चमकाते हैं, लेकिन कचरा घर वाला गलियों में बिखराते हैं। क्या तंज है। अच्छा,
میرے دیس کے باشندے اپنا گھر چمکاتے ہیں، لیکن کچرا گھر والا گلیوں میں بکھراتے ہیں، گٹروں کے توڑتے ہیں، گٹروں کے توڑتے ہیں ڈھکن، ہو جگ جگ جیے جگ جگ جیے میرا پیارا وطن، لب پہ دعا ہے دل میں لگن، ہو جگ جگ جیے. زبردست جی، ضرور ضرور. اب کچھ، چونکہ میں مزاح میں لکھتا ہوں تو کچھ چیزیں، 2-3 چیزیں. یہ دشمنی کرنے کے مختلف اسلوب ہوتے ہیں، اور مطلب سردیوں میں اگر کسی سے دشمنی کی جائے تو وہ کس انداز میں کی جائے. دشمنی یوں کسی سے پالی جائے، دشمنی یوں کسی سے پالی جائے، اس کے گیزر میں برف ڈالی جائے. واہ واہ واہ. دشمنی یوں کسی سے پالی جائے، اس کے گیزر میں برف ڈالی جائے. اور اگر دشمن گرمیوں میں اس سے کوئی دشمنی نبھانے کا موقع ملے تو پھر کیا کرنا چاہیے کہ دشمنی اس طرح نبھائی جائے، دشمنی اس طرح نبھائی جائے، اس کے اے سی میں لو بھرائی جائے، اس کی اے سی میں لو بھرائی جائے. دشمنی اس طرح نبھائی جائے، اس کے اے سی میں لو بھرائی جائے. بہت ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، زبردست جی، بہت خوبصورت. ڈاکٹر عزیز فیصل جناب، اور ان کے ایک شعر ظاہرہ انہوں نے پڑھا، دشمنی یوں کسی سے پالی جائے، اس کے گیزر میں برف ڈالی جائے. سردیوں کا موسم ہو اور گیزر میں بندہ اگر واش روم میں ہو تو برف ڈال دی جائے تو کیا حالات ہوتے ہیں. بہرحال جی، آج یوم آزادی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یوم آزادی عید آزادی ہوتی ہے، اور عید پہ سبھی چیزیں شامل ہو جاتی ہیں، خوشیاں بھی ہوتی ہیں، مزاح بھی ہوتا ہے، سب چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے ہماری کوشش ہے کہ سب کچھ آپ کے لیے یہاں پہ پیش کیا جائے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، ایک بریک لیتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں. جی ناظرین، بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کا یہ خاص پروگرام حرف روشن، اور یہ مشاعرہ ہے، اس میں ہم گپ شپ بھی لگا رہے ہیں، اور جناب آپ کی سماعتوں کی نظر اچھی شاعری کر رہے ہیں. بہت پائے کے شعراء ہمارے ساتھ K2 ٹیلی ویژن کے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. اب میں جس شخصیت کی طرف جاتا ہوں، اور K2 ٹیلی ویژن کا جب نام آتا ہے، اور K2 ٹیلی ویژن کے جب پروگرام آتے ہیں، اور خاص طور پہ ڈیڈی کا ذکر آتا ہے، تو ڈیڈی ان کے بغیر نامکمل ہوتا ہے. ڈیڈی سے ہی انہوں نے شہرت حاصل کی. ہزارہ سے آپ کا تعلق ہے، ہری پور آپ کا مسکن ہے اور آپ کی رہائش ہے ہری پور میں. ہندکو اور اردو میں شاعری کرتے ہیں، لیکن ہندکو میں جو مزاحیہ شاعری ان کی ہے، اس میں ان کا پورے صوبے میں ثانی کوئی نہیں ہے. کمال کی شاعری کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی جب اردو میں یہ کلام پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس کا بھی مزہ آتا ہے، اور بہت اچھا ان کا کلام ہوتا ہے. متعدد ایوارڈز حاصل کر چکے ہیں، اور ان کی 2 کتابیں جو ہیں وہ ہندکو شاعری کی زیر طباعت ہیں، تخت ہزارہ اور پیرزو. ہندکو کا بڑا زبردست لفظ ہے پیرزو. یہ کتابیں ان کی آ رہی ہیں. ان کا ایک شعر، اور پھر جناب میں ظفر اقبال خان سواتی، جنہیں لوگ سواتی ماما کے نام سے جانتے ہیں، ان کی طرف جاتا ہوں. ترس رہی ہے جبیں شوق بندگی میں ظفر، ترس رہی ہے جبیں شوق بندگی میں ظفر، زمانہ بیت گیا ہے مجھے ثواب لیے. ظفر اقبال خان سواتی. شکریہ جناب قاسم ملک صاحب. معزز شعراء کرام، بہت بڑے نام ماشاءاللہ. ہماری خوش بختی ہے 14 اگست کے حوالے سے میں نے
اردو میں بھی لکھا ہے لیکن فرمائش کی ہے ملک صاحب نے کہ آپ ان کو میں سنائیں، ان کو میں سنائیں جی. تو اس کے کچھ 4-5 شعر آپ کی نظر کرتے ہیں. ذرا ترنم میں اب ڈاکٹر صاحب نے ابتدا کیا تو آپ مرا نہیں جا رہا. جی جی. میرا دل میری جان میری شان زندہ باد، میرا دل میری جان میری شان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی، مارو نعرہ آزادی، پاکستان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. کیا کہنے. خوشیاں آزادی دیاں نال پہ منانے آ، 14 اگست ہر سال پہ منانے آ، خوشیاں آزادی دیاں نال پہ منانے آ، تیرا سبز ہلالیے نشان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی، مارو نعرہ آزادی، پاکستان زندہ باد، میری جان زندہ باد، میرا دل زندہ باد، میری جان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. شعر آزاد جی. بہت خوب. سن 47 وچ چن تیرا چڑھیا، واہ واہ. سن 47 وچ چن تیرا چڑھیا، دنیا نے پہلی واری نا تیرا پڑھیا، اے پاکاں لوکاں دا اے پاکاں لوکاں دا وطن پاکستان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. واہ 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 واہ. سن 47 وچ چن تیرا چڑھیا، دنیا نے پہلی واری نا تیرا پڑھیا، اے پاکاں لوکاں دا اے پاکاں لوکاں دا وطن پاکستان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. ماشاءاللہ. لیلۃ القدر دی رات اللہ دتی ہے، لیلۃ القدر دی رات اللہ دتی ہے، ہندو دی غلامی تو نجات اللہ دتی ہے، لکھاں تیرے اتوں ہوئے قربان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی، مارو نعرہ آزادی، پاکستان زندہ باد، میرا دل میری جان میری شان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. رحمت علی چودھری نے نا تیرا رکھیا، جی. رحمت علی چودھری نے نا تیرا رکھیا، حفیظ جلندری ترانہ تیرا لکھیا، کیتا قائد اعظم اعلان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی، مارو نعرہ آزادی، پاکستان زندہ باد، میرا دل میری جان میری شان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. تو ہی ساڈا فخر تے تو ساڈا مانے، تو ہی ساڈا فخر تے تو ساڈا مانے، اللہ قائم رکھے ساڈی جگ تے سیانے، تیرے کیٹو تے ہمالیا بولان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. دوبارہ پڑھو. مارو نعرہ آزادی، پاکستان زندہ باد، میرا دل میری جان میری شان زندہ باد، مارو نعرہ آزادی. اوے پنجاب کشمیر بلوچستان ساڈا اپنا،
जी पंजाब कश्मीर बलोचिस्तान साडा अपना है, हजारा गलगित कोहिस्तान साडा अपना है। ओ तेरे सिंधी ते बलोची ते पठान जिंदाबाद, मारो नाराए आजादी, मारो नाराए आजादी, पाकिस्तान जिंदाबाद, मेरा दिल मेरी जान मेरी शान जिंदाबाद, मारो नाराए आजादी। बहुत शुक्रिया स्वाति मामा आपका। और नाजरीन, हरफ़े रोशन ये हमारा प्रोग्राम है और आज यौम आज़ादी के हवाले से हम आपके लिए प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। इसमें हमारे मुल्क के नामवर शोरा मौजूद हैं, उनसे उनका कलाम सुन रहे हैं। जैसे कि मैंने पहले आपसे गुजारिश की थी कि जो भी शायर अपना कलाम पढ़ने आते हैं तो दिल यही करता है कि वो पढ़ते रहें और हम सुनते रहें, लेकिन वक्त की कैद बहरहाल हमारे साथ होती है क्योंकि एक ख़ास वक्त में हमें प्रोग्राम को ख़त्म करना होता है। अब मैं जिन शायर को दावत दूँगा, नाम है उनका राहत सरहदी। जनाब राहत सरहदी दबिस्तान लाहौर से ताल्लुक़ है और हमारा जो उर्दू अदब है उसमें लाहौर का किरदार किसी से ढका छुपा नहीं है। लाहौर हर चीज़ का मरकज़ रहा है और हमारी उर्दू शायरी, उर्दू अदब का भी हमेशा से मरकज़ रहा है। गुजरांवाला की पैदाइश है जी आपकी, लेकिन अब रावलपिंडी में रहते हैं, यहाँ पे मुकीम है। उर्दू शायरी में एक बड़ा नाम है। आपकी 2 किताबें अब तक आ चुकी हैं, आँख भर आने से पहले और दूसरी है पेश रफ्त। आपके पास मौका हो तो ये किताबें ज़रूर पढ़ें। हमारे शोरा की, हमारे अदीबों की किताबें जो हैं इनको पढ़ना चाहिए क्योंकि हम किताबों से दूर हो चुके हैं, हमारी लाइब्रेरियाँ वीरान हैं और यही वजह है कि हमें अपनी तारीख़ का नहीं पता, हमें अपने अदब का नहीं पता और यही हमारी तनज़ली, अखलाकी तनज़ली की एक वजह भी है। आपका एक शेर है जी और ये मैं आपकी समातों की नज़र करता हूँ और उसके बाद मैं दावत दूँगा। कुछ नहीं है तो ज़रा देर सहारे के लिए, कुछ नहीं है तो ज़रा देर सहारे के लिए, गिरती दीवार पे एक हाथ बना देते हैं। सुभान अल्लाह। जनाब राहत सरहदी। बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन को 14 अगस्त की दिली मुबारक। साहिब सदर की इजाज़त से एक मिली नगमा गा के कर सकता है, लेकिन मोनोटोनस का शिकार हो जाएगा प्रोग्राम, तो इसलिए मैं तहत लफ्ज़ में ही पढ़ना चाहूँगा। चाँद सितारे के परचम को अर्शों पर लहराना है, चाँद सितारे के परचम को अर्शों पर लहराना है, जज्बा है तो आए जिसने साथ हमारे आना है। वाह, जज्बा है तो हमने मिलकर पाकिस्तान को पाकिस्तान बनाना है। वाह, चाँद सितारे के परचम को अर्शों पर लहराना है, जज्बा है तो आए जिसने साथ हमारे आना है, हमने मिलकर पाकिस्तान को पाकिस्तान बनाना है। क्या कहने। भूख हवस और सदियों से नफरत की मारी दुनिया को, भूख हवस और सदियों से नफरत की मारी दुनिया को साफ दिखाई देता है अब हमने सारी दुनिया को। नाम खुदा पैगाम मोहम्मद से रस्ते पर लाना है, जज्बा है तो आए जिसने साथ हमारे आना है, हमने मिलकर पाकिस्तान को पाकिस्तान बनाना है। रात बहुत संगीन थी फिर भी देखो आज उजाला है, रात बहुत संगीन थी फिर रात भी बहुत संगीन थी देखो फिर भी आज उजाला है, हमने तारीकी के पर्वत से खुर्शीद निकाला है। हमने तारीकी के पर्वत से रात बहुत संगीन थी फिर भी देखो आज उजाला है, हमने तारीकी के पर्वत से खुर्शीद निकाला है, अंधेरे से बाहर आए तो खुद को पहचाना है, जज्बा है तो आए जिसने साथ हमारे आना है, हमने मिलकर पाकिस्तान को पाकिस्तान बनाना है। आन बचाई जा सकती हो जिसको खाकर पानी से, आन बचाई जा सकती हो जिसको खाकर पानी से, ऐसी रूखी सूखी अच्छी जिल्लत की बिरयानी से। आन बचाई जा सकती हो जिसको खाकर पानी से, ऐसी रूखी सूखी अच्छी जिल्लत की बिरयानी से, रोज़े रखने वालों ने फाकों से क्या घबराना है। क्या अच्छा है, क्या अच्छा कहा है, क्या अच्छा कहा, क्या हवाला है। आन बचाई जा सकती हो जिसको खाकर पानी से, ऐसी रूखी सूखी अच्छी जिल्लत की बिरयानी से। आन बचाई जा सकती हो जिसको खाकर पानी से,
ایسی روکھی سوکھی اچھی ذلت کی بریانی سے روزے رکھنے والوں نے فاقوں سے کیا گھبرانا ہے، جذبہ ہے تو آئے جس نے ساتھ ہمارے آنا ہے، ہم نے مل کر پاکستان کو پاکستان بنانا ہے، چاند ستارے کے پرچم کو عرشوں پر لہرانا ہے۔ بہت شکریہ۔ ایک غزل کے بھی، اگر کوئی اور آپ سنانا چاہیں اپنا کلام تو ایک غزل کے کچھ جی ارشاد ارشاد۔ نہ پوچھ کیسے مجھے توڑ کر نکلتی ہے، نہ نہ پوچھ کیسے مجھے توڑ کر نکلتی ہے، جو موج اشک سرے چشم تر نکلتی ہے، کیا اچھا ہے، نہ پوچھ کیسے مجھے توڑ کر نکلتی ہے، کیا کہنا، جو موج اشک سرے چشم تر نکلتی ہے، واہ واہ واہ، اسے یقین نہیں آئے گا دیکھ کر مجھ کو، اسے یقین نہیں آئے اسے یقین نہیں آئے گا دیکھ کر مجھ کو کہ شاہ کٹ کے بھی بارے دیگر نکلتی ہے، اسے یقین نہیں آئے گا دیکھ کر مجھ کو کہ شاہ کٹ کے بھی بارے دیگر نکلتی ہے، وہ تیرگی ہے کہ خود راہ ڈھونڈنے کے لیے، وہ تیرگی ہے کہ خود راہ ڈھونڈنے کے لیے چراغ ہاتھ میں لے کر سحر نکلتی ہے، بہت اچھا، وہ تیرگی ہے کہ کیا خود راہ ڈھونڈنے کے لیے، راج بھائی واہ واہ وہ تیرگی ہے کہ خود راہ ڈھونڈنے کے لیے واہ، چراغ ہاتھ میں لے کر سحر نکلتی ہے، میری طرف سے اجازت ہے دیکھ لے خود ہی، بہت خوب، میری طرف سے اجازت ہے دیکھ لے خود ہی، کوئی جدائی کی صورت اگر نکلتی ہے، کیا اچھا شعر ہے، کیا اچھا شعر ہے، کیا اچھا شعر ہے جناب، میری طرف سے اجازت ہے دیکھ لے خود ہی، کوئی جدائی کی صورت اگر پھر عطا نکلتی فرمائیے، ہے، مکرر، میری طرف سے اجازت ہے دیکھ لے خود ہی، کیا کہنا، کیا کہنا، کوئی جدائی کی صورت اگر نکلتی ہے، واہ واہ واہ، میرے خیال میں تسخیر شش جہت کے لیے، خوب، میرے خیال میں تسخیر شش جہت کے لیے تیری گلی سے کوئی رہ گزر نکلتی ہے، واہ واہ، میرے خیال میں تسخیر شش جہت کے لیے تیری گلی سے، تیری گلی سے کوئی رہ گزر نکلتی ہے، نہ رات سنتی ہے راحت فغان سید یہاں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، نہ رات سنتی ہے راحت فغان سید یہاں، نہ دھوپ دیکھ کے ظرف شجر نکلتی ہے، واہ واہ، راج بھائی پھر عطا کیجیے، نہ رات سنتی ہے راحت فغان سید یہاں، نہ دھوپ دیکھ کے ظرف شجر کیا نکلتی ہے، معیاری شعر ہے، واہ واہ واہ، نہ پوچھ کیسے مجھے توڑ کر نکلتی ہے، جو موج اشک سرے چشم تر نکلتی ہے، بڑی سبحان اللہ جی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ جی، میری طرف سے اجازت ہے دیکھ لے خود ہی، کوئی جدائی کی صورت اگر نکلتی ہے۔ راحت سرحدی صاحب کو آپ سن رہے تھے اور بہت شکریہ سر، آپ کا بہت اچھا لگا اور بڑا زبردست آپ کا کلام۔ ناظرین ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں۔ جی ناظرین، بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یوم آزادی کے حوالے سے یہ خصوصی مشاعرہ آپ کے لیے جاری ہے اور اس مشاعرے کا، اس پروگرام کا عنوان ہے حرف روشن۔ آپ شعراء کا کلام سن رہے ہیں اور آپ کو یقیناً اچھا بھی لگ رہا ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ شعراء سے آج کے دن کے حوالے سے بھی سنیں اور اس سے ہٹ کے بھی ان کی شاعری سے جو انتخاب ہے ان کا وہ بھی آپ کی سماعتوں کی نظر کریں۔ اب میں جن شخصیت کو دعوت دینے لگا ہوں، بہت بڑا نام ہے جی، سید ضیاء الدین نعیم، لیاقت پور رحیم خان سے تعلق ہے، پیدائش آپ کی اچ شریف بہاولپور کی ہے، اب اسلام آباد میں رہتے ہیں، اردو، سرائکی اور پنجابی زبانوں میں شاعری کرتے ہیں، علامہ اقبال کی منتخب نظموں کا سرائکی میں منظوم ترجمہ بھی کر چکے ہیں۔ آپ کی کتابیں جو اس وقت موجود ہیں، بلکہ ایک کتاب آپ کی آئی ہوئی ہے، ندی دریا سمندر۔ آپ کے فن اور شخصیت پر بہاولپور یونیورسٹی سے ایم فل بھی ہو چکا ہے۔
سوشل میڈیا پر وافی اردو چینل پر نامور ادیبوں اور شعراء کے انٹرویو بھی کر چکے ہیں. جی آپ کا ایک شعر ہے، نہیں ہے بند گلیاں بند گلیاں انہی سے تازہ رستے پھوٹتے ہیں. سید ضیاء الدین نعیم صاحب. بہت شکریہ جناب. اہل وطن کو یوم آزادی مبارک. میں پہلے 4 مصرے یوم آزادی کے حوالے سے پیش کروں گا. اچھا جی. دعائیہ مصرے ہیں کہ اے خدا، اے مالک ارض و سما، اب رحم کر. واہ واہ واہ. اے خدا، اے مالک ارض و سما، اب رحم کر. رحم کر. میرے نخل آرزو کو بخش دے برگ و ثمر. سبحان اللہ. اے خدا، اے مالک ارض و سما، اب رحم کر. میرے نخل آرزو کو بخش دے برگ و ثمر. واہ. فہم سے کر دے مزین ایک ایک انسان کو. واہ واہ. فہم سے کر دے مزین ایک ایک انسان کو. امن کا مسکن بنا دے میرے پاکستان کو. سبحان اللہ جی. واہ. فہم سے کر دے مزین ایک ایک انسان کو. امن کا مسکن بنا دے میرے پاکستان کو. میں سرائکی میں بھی شاعری کرتا ہوں. جی جی جی. تو پہلے اس کی نمائندگی کیے دیتا ہوں. ایک طرح سے اس سرائکی غزل کی فضا بھی آزادی ہی سے جی جی. یوں کہیے کہ متعلق ہے. محترم سواتی خان صاحب کے آپ تو چونکہ ہند کو جانتے ہیں تو غالباً یہ قریب تر ہے سرائکی اس سے کہ دل وچ غم پلکیں تے تارے ہوون پہ. دل وچ غم پلکیں تے تارے ہوون پہ. ولوی ہاتھ وچ آس غبارے ہوون پہ. واہ جی. واہ واہ. دل وچ غم پلکیں تے تارے ہوون پہ. ولوی ہاتھ وچ آس غبارے ہوون پہ. اور آن سویر تاں سجنے آخر کرنی ہے. واہ واہ. آن سویر تاں سجنے آخر کرنی ہے. 4 پہر ایک گھگ اندھارے ہوون پہ. واہ واہ. آن سویر تاں سجنے آخر کرنی ہے. 4 پہر ایک گھگ اندھارے ہوون پہ. واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. آن سویر تاں سجنے آخر کرنی ہے. 4 پہر ایک گھگ اندھارے ہوون پہ. واہ واہ. اور طوفانے دا ساتھ اساکوں چس دے گے. طوفانے دا ساتھ اساکوں چس دے گے. تونے ہن نزدیک کنارے ہوون پہ. واہ واہ. طوفانے دا ساتھ اساکوں چس دے گے. تونے ہن نزدیک کنارے ہوون پہ. اور بھیجو چاہ اے دل لالیں دی وستی ہے. بھیجو چاہ اے دل لالیں دی وستی ہے. جتنے ہن دکھ درد دے مارے ہوون پہ. بھیجو چاہ اے دل لالیں دی وستی ہے. یہ آپ کی نظر جناب. بھیجو چاہ اے دل لالیں دی وستی ہے. جتنے ہن دکھ درد دے مارے ہوون پہ. اور چڑھدا دار نعیم کو بے شک سب دیکھیں. چڑھدا دار نعیم کو بے شک سب دیکھیں. ہوون پہ اے سنگتی سارے ہوون پہ. چڑھدا دار نعیم کو بے شک سب دیکھیں. ہوون پہ اے سنگتی سارے ہوون پہ. دل وچ غم پلکیں تے تارے ہوون پہ. ولوی ہاتھ وچ آس غبارے ہوون پہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ. یہ اردو غزل جی جی. پیش کر رہا ہوں. ارشاد. فضا اس کی بھی وہی ہے. جی جی. ہر دم کی کشمکش سے نکل، ہر دم کی کشمکش سے نکل، راستہ بدل. راستہ بدل. ہر دم کی کشمکش سے نکل، راستہ بدل.
اب اور ان کے ساتھ نہ چل راستہ کے ساتھ راستہ ہر دم کی کشمکش سے نکل راستہ بدل اب اور ان کے ساتھ نہ چل راستہ بدل. اور علی صاحب یہ خلفشار ذہن، یہ خدشے، یہ حجتیں، یہ خلفشار ذہن، یہ خدشے، یہ حجتیں، ان سب کا بس ہے ایک ہی حل راستہ بدل. یہ خلفشار ذہن، یہ خدشے، یہ حجتیں، ان سب کا بس ہے ایک ہی حل راستہ بدل. اور نخوت پرست لوگوں کو چھوڑ ان کے حال پر، نخوت پرست لوگوں کو چھوڑ ان کے حال پر، وقت ان کے خود نکالے گا بل راستہ بدل. نخوت پرست لوگوں کو چھوڑ ان کے حال پر، وقت ان کے خود نکالے گا بل راستہ بدل. اور سوچوں میں جن کی تازہ ہوا کا گزر نہیں، سوچوں میں جن کی تازہ ہوا کا گزر نہیں، کر دیں گے تیرا ذہن بھی شل راستہ بدل. سوچوں میں جن کی تازہ ہوا کا گزر نہیں، کر دیں گے تیرا ذہن بھی شل راستہ بدل. اور یہ تیری زندگی ہے گزار اپنے ڈھنگ سے، یہ تیری زندگی ہے گزار اپنے ڈھنگ سے، سانچے میں دوسروں کے نہ ڈھل راستہ بدل. یہ تیری زندگی ہے گزار اپنے ڈھنگ سے، سانچے میں دوسروں کے نہ ڈھل راستہ بدل. اور تو جن کا ہم قدم ہے یہ بے مہر لوگ ہیں، تو جن کا ہم قدم ہے یہ بے مہر لوگ ہیں، ہوں گے تیرے یہ آج نہ کل راستہ بدل. تو جن کا ہم قدم ہے یہ بے مہر لوگ ہیں، ہوں گے تیرے یہ آج نہ کل راستہ بدل. اور نقصان دے گی تجھ کو بہت گو مگو نعیم، نقصان دے گی تجھ کو بہت گو مگو نعیم، تاخیر کرنا ایک بھی پل راستہ بدل، تاخیر کرنا ایک بھی پل راستہ بدل، ہر دم کی کشمکش سے نکل راستہ بدل. سوچوں میں جن کی تازہ ہوا کا گزر نہیں، سوچوں میں جن کی تازہ ہوا کا گزر نہیں، کر دیں گے تیرا ذہن بھی شل راستہ بدل. اور ہر دم کی کشمکش سے نکل راستہ بدل، اب اور ان کے ساتھ نہ چل راستہ. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ. یہ تھے سید ضیاء الدین نعیم صاحب. اور آپ کو بتاتے چلیں ناظرین، آج یوم آزادی اور خوشیوں کا دن ہے، اور آج اس دن کے حوالے سے بھی آپ کے لیے ہم شاعری پیش کر رہے ہیں، اس سے ہٹ کے بھی شاعری آپ سن رہے ہیں، اور یقیناً آپ کو یہ پروگرام بہت پسند آ رہا ہوگا، کیونکہ جو کلام ہے، جو آپ کلام سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، بہت ہی زبردست ہے اور بہت اعلیٰ پائے کا کلام ہے. ہمارا یہ پروگرام ہے حرف روشن. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں. جی ناظرین، بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ اس وقت ہمارے ملک کے نامور شعراء سے ان کا کلام سن رہے ہیں یوم آزادی، اور یوم آزادی کے حوالے سے ان کا کلام ہے، اور اس سے ہٹ کے بھی ہم آپ کے لیے ان کا کلام پیش کر رہے ہیں. اب میں جن شخصیت کو دعوت دینے جا رہا ہوں، ہمارے آج کی اس محفل مشاعرہ کی صدارت بھی ان کے پاس رہی ہے، ابھی بھی وہ صدارت کر رہے ہیں. اور آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ حرف روشن جو ہمارا یہ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا نام تجویز کیا تھا سعید راجہ صاحب نے، ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، اور کیا کمال کا نام، ظاہر ہے شاعر ہیں اور شاعروں کے نام ایسے ہی ہوتے ہیں. بہت زبردست آپ نے سر نام تجویز کیا، بہت اچھا لگا.
جی پروفیسر جلیل عالی صاحب کا میں تعارف کراؤں، پھر تھوڑی سی ان سے بات بھی کریں گے، پھر ان کا کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کریں گے۔ آپ شاعر ہیں، نقاد ہیں، سوشیالوجسٹ ہیں، دانشور ہیں، اور آپ کو تمغہ امتیاز مل چکا ہے آپ کے کام پر۔ اقبال اکیڈمی پاکستان کے رکن گورننگ باڈی اور رکن ہے ایگزیکٹو کونسل۔ کئی ادبی تنظیموں کی طرف سے لائف اچیومنٹ اور دیگر ایوارڈ آپ کو مل چکے ہیں، بے شمار ایوارڈ آپ نے حاصل کیے۔ قابل ذکر ہیں پاکستان رائٹرز گلڈ ایوارڈ 2007 اور احمد ندیم قاسمی ایوارڈ 2007۔ آپ کی تصنیفات جو اس وقت تک سامنے آ چکی ہیں ان میں ہے خواب دریچہ، شوق ستارہ، عرض ہنر سے آگے، لفظ مختصر سے میرے، نور نہایا رستہ، یہ نعتیہ کلام ہے آپ کا، اور اس پہ آپ کو سیرت ایوارڈ 2019 میں پہلا انعام مل چکا ہے۔ متعدد یونیورسٹیوں میں ایم اے اور ایم فل کے تحقیقی مقالے آپ پر لکھے جا چکے ہیں۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ پروفیسر جلیل عالی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عشق خود سکھاتا ہے ساری حکمت عالی، نقد دل کسے دینا بار سر کہاں رکھنا۔ سر بہت شکریہ آپ کا، آپ آ جائے، اور اتنا کام آپ کے کریڈٹ پہ اتنا کام آپ نے کیا، اور ظاہر ہے ہمارے ملک کے لیے یہ ایک، اور خاص طور پہ اردو ادب کے لیے۔ اردو ادب تو محدود نہیں ہے نا ہمارے ملک تک، وہ تو ظاہر ہے آپ ہمارے ارد گرد کے ممالک میں بھی ہے، اور آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج K2 ٹیلی ویژن کے اس خاص پروگرام میں اور اس خاص دن پہ آپ آئے۔ تھوڑا سا آج کے دن کے حوالے سے آپ کا پیغام اور پھر آپ کی شاعری پہ آتے ہیں۔ بہت محبت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم دوست یہاں پاکستان کی سالگرہ منانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ یہ سالگرہ صرف ایک ایسے زمین کے ٹکڑے کی سالگرہ نہیں ہے، یہ سالگرہ ایک خواب کی سالگرہ، بے شک بے شک سر، بے شک۔ وہ خواب جو صدیوں کے سفر سے تعمیر ہوا، اور جو علامہ اقبال کے افکار اور کلام میں جس نے اپنی ایک حیات بنائی، ایک شکل بنائی، اور پھر جس کی تعبیر قائد اعظم نے اپنی بہت زبردست جد و جہد کے ساتھ ہمارے سامنے پیش کی۔ ہم اسے مملکت خدا داد پاکستان کہتے ہیں، بے شک۔ کیونکہ اس میں اللہ کی مشیت شامل ہے۔ بڑا اچھا، جیسے قائد اعظم کا جملہ آپ نے سنایا تھا کہ جس دن پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا پاکستان بن گیا تھا۔ ایک جگہ گفتگو ہو رہی تھی تو ڈاکٹر کنیز یوسف جو ہماری ہسٹری کمیشن کی چیئر پرسن بھی رہی ہیں، تو انہوں نے ایک اتنا ہی ایسا ہی بلیغ جملہ کہا۔ وہاں پاکستان کے حوالے سے کچھ گفتگو ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا جی میں تاریخ کی ادنا سی طالب علم ہوں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان 1400 سال کے بعد مسلمانوں کی دوسری بڑی اچیومنٹ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب، جیسے آپ نے اشارہ کیا جی ہاں، کہ ایک ریاست مدینہ جی ہاں، تھی، جی ہاں، اور اس کے بعد تو یہ جو ریاست ہے یہ اقبال کے عالمی تصور ریاست پر یہ کھڑی ہے، اس کی اساس، جی بے شک، اور اس کا بے شک۔ تصور ریاست کیا تھا؟ اقبال کا تصور ریاست کا بنیادی جو اس کی اساس تھی وہ یہ تھی کہ ایک ریاست کو صرف نسل کی بنیاد پر یا زبان کی بنیاد پر یا کسی علاقے کی بنیاد پر تشکیل نہیں پانا چاہیے۔ اس میں تو کوئی مقصد نہیں ہے، جی یہ کسی نظریے پر، کسی عمرانی معاہدے پر تشکیل پانی چاہیے، جسے آپ نظریاتی ریاست کہتے ہیں۔ تو انہوں نے بر صغیر کے حل کو اسی اپنے عالمی تصور ریاست میں دیکھا۔ انہوں نے کہا کہ یہاں انگریزوں کے چلے جانے کے بعد دو بڑی قومیں ہیں، جی ان دونوں کے پاس اپنا اپنا ایک نظریہ حیات ہے، اپنی اپنی ایک تہذیب ہے، اپنی اپنی ان کی اقدار ہیں، اپنا کلچر ہے۔ جی تو ان دونوں کو حق پہنچتا ہے کہ وہ اپنے باطنی جو خواب ہیں اور ان کی جو خواہشات ہیں اور ان کی جو روایات ہیں ان کو مستحکم کریں، اور ان کے لیے وہ آزاد ریاستیں قائم کریں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تو یہ ایک بقائے باہمی کا ایک جی ہاں، تصور تھا۔ بے شک۔ تو پاکستان جھگڑے ختم کرنے کے لیے بنا تھا، جھگڑے بڑھانے کے لیے یہ نہیں۔ نہیں بنا جی، اور جیسا کہ اقبال کہتا ہے کہ شاعر رنگین نوا ہے دیدہ بینائے قوم، تمام شاعروں کو آپ نے دیکھا، انہوں نے اپنے جذبات کی ترجمانی کی آپ کے سامنے۔
تو یہ ملک ہمارا عشق ہے. بے شک. اس کے لیے میں نے جو باتیں کی ان کی بھی ضرورت نہیں تھی, دلائل کی تو ضرورت ہی نہیں وطن کے ساتھ محبت کے لیے. تو مجید امجد نے یہ کہا تھا کہ وطن چمکتے ہوئے پتھروں کا نام نہیں, وطن چمکتے ہوئے پتھروں. یہ میرے جسم میری روح سے عبارت ہے. کیا بات, واہ کیا واہ بات, واہ کیا بات, واہ واہ, بے شک. بلا شبہ. اور آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے منیر نیازی اس وطن کو جوڑتا ہے اپنی تاریخ کے ساتھ, اپنے مذہب کے ساتھ. وہ کہتا ہے تو بھی ہے ہجرت کدا شہر مدینہ کی طرح, ہم نے بھی دہرائی ہے ایک رسم آبا کی طرح. اے جلال حق کے مظہر اے جمال سرمدی تجھ پر سلام, اے وطن اے عالم اسلام کی تابندگی تجھ پر سلام. بہت زبردست سر, زبردست. بیٹھ جائیں سایہ دیوار احمد میں منیر, اور پھر سوچیں وہ باتیں جن کو ہونا ہے ابھی. واہ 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 واہ. تو میں بھی آپ کو ایسا ہے کہ جیسا میں نے عرض کیا کہ کوئی ہمیں, میرا تو وطن کے ساتھ جو تعلق ہے وہ ایسا ہے کہ مجھے کوئی الگ سے بیٹھ کے وطن کے بارے میں کچھ اشعار لکھنے کی ضرورت پڑتی نہیں, کیونکہ میری ساری شاعری کے اندر جو ہے وہ روح و رواں کی طرح سے وطن موجود ہے. تو میں آپ کو پہلے اپنی کچھ غزلوں کے کچھ اشعار سناتا ہوں جو میں نے بطور خاص کوئی وطن کے لیے نہیں لکھے, لیکن ان میں وطن موجود ہے. مثلا میری ایک غزل کے شعر ہیں, منظر منظر, اس کے آج کے دن کے حوالے سے آپ دیکھیں. منظر منظر دل آنکھوں نے کھولے در کتنے, ایک سفر کے اندر جاگے اور سفر کتنے. کیا کہنے, کیا کہنے. منظر منظر دل آنکھوں نے کھولے در کتنے, ایک سفر کے اندر جاگے اور سفر کتنے. شوق سمندر کے ساحل پر دل نے اس موسم, شہر بسائے کتنے, ہر ایک شہر میں گھر کتنے. واہ واہ, بہت خوب. واہ. اسی طرح سے میری ایک اور غزل کے میں 3 شعر آپ کو سناتا ہوں, پھر ایک نظم سناؤں. جی. شجر سے ایک عمر کی رفاقت کے سلسلے ہیں. واہ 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 واہ. شجر سے ایک عمر ایک عمر کی رفاقت کے سلسلے ہیں, نگاہ اب دیکھتی ہے برگ و ثمر سے آگے. کیا کہنے علی صاحب محترم, کیا کہنے. واہ, پھر عطا فرمائیے. شجر سے ایک عمر کی رفاقت کے سلسلے ہیں, بہت بڑا شعر ہے. نگاہ اب دیکھتی ہے برگ و ثمر سے آگے. آگے کیا کہنے. اور خجل خیالوں کی بھیڑ حیرت سے تک رہی ہے. خجل خیالوں کی بھیڑ حیرت سے تک رہی ہے, گزر گیا رہ روے تمنا کدھر سے آگے. اور نثار ان ساتوں پہ صدیوں کے سحر عالی, کیا کہنے. نثار ان ساتوں پہ صدیوں کے سحر عالی, جیے ہیں جن کے جلو میں شام و سحر سے آگے. پھر عطا فرمائیے, پھر عطا فرمائیے. نثار ان ساتوں پہ صدیوں کے سحر عالی, جیے ہیں جن کے جلو میں شام و سحر سے آگے. کیا کہنے, کیا کہنے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ میں آپ کو ایک نظم سنانے لگا ہوں. اس کی بھی شان نزول یہ ہے کہ میرا دل کا جب آپریشن ہوا تو اس نے ایک ٹرانس کی شکل اختیار کر لی, اور میں نے ایک طویل نظم لکھی. اس کے کوئی 11 ایپیسوڈ تھے. ٹھیک. اس میں ایک ایپیسوڈ جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے اس میں وطن سانس لے رہا ہے. خوب. اس ایپیسوڈ کا نام ہے یہ اپنا عشق ہے. اچھا. واہ. ابس تاریخ کے دریا میں ابری اور ڈوبی بے وقر لہریں نہ گنواؤ. واہ واہ. ابس تاریخ کے دریا میں ابری اور ڈوبی بے وقر لہریں نہ گنواؤ. کیا کہنے. وقوعوں کے گھنے جنگل کے بیچوں بیچ جس صورت مشیت راستہ اپنا بناتی ہے اسے دیکھو. واہ واہ واہ. کیا کہنے, کیا کہنے. ابس تاریخ کے دریا میں ابری اور ڈوبی بے وقر لہریں نہ گنواؤ. وقوعوں کے گھنے جنگل کے بیچوں بیچ جس صورت مشیت راستہ اپنا بناتی ہے اسے دیکھو. بڑی نظمیں پڑھو اقبال کی, یہ ایسی نظمیں ہیں
पहाड़ ऊपर उतरती तो लरस कर वो भी रह जाता। वाह वाह वाह। दिलों अंदर जनू की आग भड़काती, हवा का रुख बदलती, सोच के आफाक फैलाती, फलक तस्खीर इम्कानात के दर खोलती नज़्म। वाह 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 वाह। गुलामी में न काम आती हैं तदबीरें न शमशीरें, ये समझाती लहू में बोलती नज़्में। वाह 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 वाह। गुलामी में न काम आती हैं तदबीरें न शमशीरें, ये समझाती लहू में बोलती नज़्में। वो शायर जिसने अपने ख्वाब सारे कायदे आज़म को सौंपे, क्या बात। और ये कहकर हुआ रुखसत कि मौसम आ गया है अब अलग अपने वतन की मांग करने। वाह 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 वाह। ये अल्लामा इकबाल ने जो कायदे आज़म के नाम खत लिखे, जो अल्लामा कायदे आज़म के दिबाचे के साथ छपे हुए हैं, उसमें एक जुमला है। इकबाल कायदे आज़म को कहते हैं कि क्या वक्त आ नहीं गया कि अब अलग वतन का मुतालबा कर दिया जाए। खूब जी। खूब। वो शायर जिसने अपने ख्वाब सारे कायदे आज़म को सौंपे, वाह। और ये कहकर हुआ रुखसत कि मौसम आ गया है अब अलग अपने वतन की मांग करने का। जो इकबाल और कायद की नहीं सुनते तो गांधी की कसक से ही बसीरत लो। वाह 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 वाह। वाह। जो इकबाल और कायद की नहीं सुनते तो गांधी की कसक से ही बसीरत लो। जो कहता था ज़मीं के एक टुकड़े का नहीं किस्सा, कि ये दुनिया के नक्शे पर नए एक सिलसिले की इब्तदा होगा। वाह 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 वाह। क्या रेफरेंस है। वाह। जो इकबाल और कायद की नहीं सुनते तो गांधी की कसक से ही बसीरत लो। जो कहता था ज़मीं के एक टुकड़े का नहीं किस्सा, कि ये दुनिया के नक्शे पर नए एक सिलसिले की इब्तदा होगा। इसे होना था सो होकर रहा आखिर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसे होना था सो होकर रहा आखिर। ये अर्ज़े पाक पाकिस्तान सदियों और नस्लों के सजल सपनों का गहवारा है। वाह। अपना इश्क है और कुछ ना कुछ होते चले जाने का जिंदा इस्तारा। वाह बहुत अच्छे बहुत अच्छे। ये अर्ज़े पाक पाकिस्तान सदियों और नस्लों के सजल सपनों का गहवारा है। अपना इश्क है और कुछ ना कुछ होते चले जाने का जिंदा इस्तारा है। सुभान अल्लाह। सरे परचम हिलाली कौस में जिस शान से तारा दमकता है। वाह। हिलाली सरे परचम हिलाली कौस में जिस शान से तारा दमकता है, क्या अच्छा है। मेरे सीने के बक्से में नहीं आंखों में मेरा दिल धड़कता है। सुभान अल्लाह। बहुत खूब बहुत खूब सुभान अल्लाह। बहुत खूब सुभान अल्लाह। मुहतरम, सुभान बहुत अल्लाह। क्या कहने। जी बहुत शुक्रिया प्रोफेसर जलील आली साहब। नाज़रीन मुशायरा ज़ाहिर है जारी है और दिल करता है कि मुशायरा जारी रहे, लेकिन वक्त की कमी हमारे आड़े आ रही है और वक्त आपको पता है कि तकरीबन इस प्रोग्राम का ख़त्म होने वाला है। हरफ़ रोशन ये प्रोग्राम हमारा, और इसमें मुख्तलिफ़ शोरा ने अपना कलाम पेश किया। मैं ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ प्रोफेसर जलील आली साहब, तमगा इम्तियाज़ आपने हासिल किया, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। सैयद ज़ियाउद्दीन नईम साहब सर आपका बहुत शुक्रिया। जनाब राहत सरहदी साहब आपका शुक्रिया। डॉक्टर अज़ीज़ फैसल साहब आपका बहुत शुक्रिया। जनाब सईद राजा साहब आपका बहुत शुक्रिया। और ज़फ़र इकबाल ख़ान सवाती आपका बहुत शुक्रिया जी, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। और नाज़रीन आपको एक और चीज़ भी बताता चलूँ कि कुछ गिफ्ट हैम्पर्स हैं हमारे शोरा के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। ये हमें भेजे हैं फ़ौजी सुप्रीम कुकिंग ऑयल एंड बनस्पति ने, और इनका कहना है कि हिफ़्ज़ान सेहत का वादा, विटामिन ए और डी से भरपूर, कोलेस्ट्रॉल से पाक हमारा रिश्ता फ़ौजी सुप्रीम के संग, वो खालिस रिश्तों सी लज्जत जो रहे हर जगह एक जैसी। प्रोग्राम अपने अख्ताम की तरफ बढ़ रहा है और सिर्फ इतना गुजारिश करूँगा, यौम आज़ादी है और यौम आज़ादी को हमने मनाया और बहुत अच्छे तरीके से हम मना रहे हैं। हर साल ये यौम आज़ादी आता है, हर साल ये हम सालगिरह बनाते हैं, पूरा एहतमाम करते हैं, परचमों की बहार आती है, सब कुछ होता है, लेकिन उससे अगले ही दिन हम सब कुछ भूल जाते हैं। गुजारिश सिर्फ ये करनी है कि
ان لوگوں کے پاس ضرور بیٹھیں کہ جن کے پاس اس وطن کے بارے میں علم ہے، جنہوں نے اس وطن کو بنتے دیکھا ہے، جنہوں نے اس وطن میں قربانیاں دی ہیں۔ ہمارے بزرگ جو ہمارے گھروں میں موجود ہیں، جن کو ہم نے محدود کر دیا ہوتا ہے مختلف کمروں تک، ان کے پاس بیٹھیں اور ان سے پوچھیں اس وطن کے بارے میں۔ اور یہ وطن اللہ کی نعمت ہے، اور اللہ کی نعمت کے لیے بہت جد و جہد کی گئی، بہت قربانیاں دی گئیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ وطن دیا۔ اس وطن کو آگے بڑھانے کے لیے اب ذمہ داریاں ہمارے کندھوں پر ہیں، بلکہ ہم سے بھی نوجوان نسل کے کندھوں پر ہیں، اور ہماری نوجوان نسل کا جو قبلہ ہے جب تک وہ ٹھیک رہے گا ہماری منزل اتنی ہی آسان ہوگی۔ انشاءاللہ کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنے میزبان کاشف ملک کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔